الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا وقودها الناس والحجاره عليها ملائكه غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون يا ايها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما كنتم تعملون يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نتوب اليك توبه نصوحا امين يا رب العالمين سورہ تحریم پر اس سے قبل ہماری 6 نشستیں ہو چکی ہیں اور یہ اتفاق ہے کہ اس کی کل 6 آیات ہی کا ہم مطالعہ بمشکل مکمل کر پائے ہیں آج میں نے 6ٹی 7ویں اور 8ویں آیات کی تلاوت کی ہے ان میں سے 6ٹی آیت کے بارے میں گفتگو اکثر مکمل ہو گئی تھی لیکن چونکہ بقیہ 2 آیات کے ساتھ اس کے مضمون کا ربط ہے لہذا اس کا اجمالی اعادہ ضروری ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا اہل ایمان بچاؤ اپنی جانوں کو بھی اور اپنے اہل و عیال کو بھی آگ سے قوا فعل امر ہے اور امر کے بارے میں یہ قاعدہ ہے کہ الا یہ کہ کوئی اور قرینہ ہو الامر للوجوب یہ وجوب کے لیے ہے یہ واجب ہے یہ فرض ہے یہ ایک ذمہ داری ہے جس کی کہ مسئولیت ہے جس پر باز پرس ہوگی اہل ایمان بچاؤ اپنے آپ کو بھی اپنی جانوں کو بھی اپنے نفوس کو بھی اللہ کے عذاب سے جہنم کی آگ سے اور بچاؤ اہل عیال کو بھی یعنی در حقیقت یہ کسی بھی خاندان کے سربراہ کے لیے ایک مثبت ذمہ داری ہے جس کا کہ یہاں تذکرہ ہو رہا ہے خاندانی زندگی میں ایک تو منفی انداز سے بات آ چکی ہے سورہ تغابن میں یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم اہل ایمان تمہاری بیویوں میں سے اور اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں بس ان سے بچو ان سے اپنی حفاظت کرو چوکس رہو چوکنے رہو مراد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اہل و عیال کے لیے انسان کے دل میں طبعاً جو محبت ڈال دی ہے اور یہ محبت ضروری ہے اگر یہ محبت نہ ہوتی تو تمدن کا یہ ہنگامہ ہی نہ ہوتا وہ جو غالب نے کہا ہے کہ جب کہ تجھ میں نہیں کوئی موجود پھر یہ ہنگامہ ہے خدا کیا ہے اگر انسان صرف اللہ ہی سے محبت کرتا تو پھر تمدن کا ہنگامہ ہوتا ہی نہ یہ تمدن کا ہنگامہ تو اسی لیے ہے کہ اور محبتیں بھی ہیں زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ یہ محبتیں جو ہیں بیویوں کی اولاد کی بیٹوں کی مال و دولت کی اور مال مویشی کی اور جو بھی مختلف اقسام ہیں دنیاوی دولت کی ان سب کی محبت جو ہے طبعیت انسانی میں فطرت کا لفظ استعمال نہیں کر رہا نوٹ کر لیجئے
انسان کی سرشت کہہ لیجئے، طبیعت کہہ لیجئے، جبلت کہہ لیجئے، ان میں یہ محبتیں جو ہے پیدا کر دی گئی. انہی کے بل پر یہ سارا ہنگامہ ہے، انہی کے بل پر یہ ساری رونقیں ہیں. لیکن یہی شے پھر انسان کے لیے خطرے کی ایک جگہ ہے، اندیشے کا مقام ہے، یہ خطرے کا سرخ سگنل ہے کہ اس محبت کو اگر ایک حد تک نہیں رکھا، کنٹین نہ کیا اسے ایک حد کے اندر اندر، اور یہ اس حد سے تجاوز کر گئی، تو پھر اس میں تمہاری تباہی ہے، تمہاری عاقبت برباد ہو جائے گی. محبتوں کو رکھو، لیکن اللہ کی اور اس کے رسول کی، اللہ کے دین کی، اللہ کے راہ میں جہاد کی محبت سے نیچے نیچے رکھو. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ. اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ لوگو، اگر تمہیں اپنے باپ اور اپنے بیٹے اور اپنی بیویاں اور اپنے بھائی اور اپنے اور رشتہ دار اور اپنے مال و اسباب جو تم نے بڑی محنت سے کمائے ہیں اور جمع کیے ہیں، اپنی وہ بلڈنگیں، جائیدادیں، حویلیاں جو تمہیں بہت محبوب ہیں، اپنے وہ کاروبار اور پروفیشن جن کو تم نے بڑی محنت سے جمایا ہے، اگر یہ آٹھ محبتیں غالب ہیں اور برتر ہیں، زیادہ ہیں، بڑھ کر ہیں اللہ کی محبت سے، اس کے رسول کی محبت سے، اس کی راہ میں جہاد کی محبت سے، تو جاؤ دفع ہو جاؤ، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، اور اللہ ایسے فاسقوں سے کوئی ہدایت نہیں دیتا. تو ایک تو یہ رخ ہے کہ آدمی چوکس رہے، محبت ہو لیکن ایک حد کے اندر، حد سے بڑھے گی تو خطرہ ہے. لیکن یہ تو ایک منفی انداز ہوا کہ انسان چوکس رہے، چوکنا رہے. حضرت مسیح کے الفاظ میں، سانپ کے مانند چوکنے رہو، اگرچہ فاختہ کی مانند بے ضرر رہو، تم سے کسی کو نقصان نہ پہنچے. لیکن ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی تمہیں سادہ لوح سمجھ کر تمہیں نقصان پہنچا جائے. سانپ کے مانند ہوشیار، لیکن فاختہ کے مانند بے ضرر بنو. لیکن دوسری طرف یہ مثبت رول ہے کہ اپنے آپ کو ذمہ دار سمجھو. اصل میں اس میں اس مغالطے کا ازالہ ہے جو آج ہم میں سے اکثر کے ذہنوں پر ہے، کہ ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ اہل و عیال کے نان نفتے کا ذمہ دار ہے، پرورش کا ذمہ دار ہے، ان کے لیے جو دنیاوی ضروریات فراہم کرنے کا ذمہ دار ہے، اپنی اولاد کی تعلیم کا ذمہ دار ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ تو سب کو معلوم ہیں، لیکن اس سے آگے کی ذمہ داری، مسئولیت اللہ کے ہاں یہ ہوگی. حدیث نبوی ہے، کلکم راعین و کلکم مسئولن رعیتہ. ہم تم میں سے ہر شخص کی حیثیت ایک ایسے چرواہے کی ہے کہ جس کے حوالے کی جاتی ہے کچھ بھیڑے بکریاں، کوئی ریوڑ ہوتا ہے. اب ظاہر بات ہے، صبح جو لے کر گیا ہے وہ ریوڑ، شام کو اس کو ہر بھیڑ ہر بکری کو اس کے مالک کے گھر تک پہنچانا ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہے، ورنہ جواب دے وہ مسئول ہوگا. اسی طرح اللہ نے جن کو بھی تمہارے تابع کیا ہے، تمہارے حوالے کیا ہے اس دنیا کی زندگی میں، تم مسئول ہوگے ان کے بارے میں. اپنی سی محنت کر گزرو ان کو تربیت کے لیے، ان کو صحیح رخ پر، ان کے جو بھی ارتقاء ہو، ان کا ذہنی فکری وہ صحیح رخ پر ہو رہا ہو، تربیت صحیح رخ پر ہو، اس میں جتنی محنت تم کر سکتے ہو کر گزرو. اس کے بعد بھی اگر ناکامی ہو تو ظاہر بات ہے پھر تمہاری مسئولیت نہیں ہوگی، لیکن اگر تمہاری طرف سے کوتاہی ہے تو ان کے حساب سے پہلے تمہارا محاسبہ ہو جائے. یہ ہے اصل میں وہ مثبت ذمہ داری کہ جو خاندان کے ہر سربراہ کو محسوس کرنی چاہیے. اور اس سورہ مبارکہ کا جو عمود ہے کہ رحمت، رافت، شفقت، نرمی، یہ تمام اوصاف بڑے محمود ہیں، پسندیدہ ہیں، لیکن ان کی بھی ایک حد ہے. اس حد سے اگر یہ تجاوز کر جائیں بیویوں کے حق میں، شوہر جو ہیں اگر ضرورت سے زیادہ نرم ہو جائیں، وہ شوخ ہو جائیں گی، اور ان کا جو ہے معاملہ وہ ہو سکتا ہے کہ جس میں بعض مسائل ایسے ہو گئے کہ جس میں خود اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ازواج مطہرات کو ٹوک دیا ہے، یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، اور اے نبی کی بیویوں، تم نے جو اپنے شوہر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راز کو افشا کر دیا، یہ تمہاری خطا ہے. ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما وان تظاہر علیہ، وہ پوری آیت مبارکہ ہم پڑھ چکے ہیں. تو گویا کہ نرمی اور رافت اور شفقت یہ بھی محمود اوصاف ہیں، پسندیدہ ہیں، لیکن ایک حد تک. خود اپنے نفس کے حق میں بھی انسان کو بہت زیادہ شفیق نہیں ہونا چاہیے، اپنے آپ کو بھی ضرورت سے زیادہ رعایتیں نہیں دینی چاہیے، اپنے اہل و عیال کو بھی انسان شفقت بھی کرے، محبت بھی کرے، لیکن گرفت بھی کرے، روکتا اور ٹوکتا بھی رہے، ان کی سرزنش بھی کرے، ان کو صحیح رخ پر لانے کی امکانی حد تک کوشش کرتا رہے. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا
وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، اگر تم نے کوتاہی کی اور تمہاری کوتاہی کی وجہ سے تمہارے یہ لاڈلے اور پیارے جہنم میں جھونک دیے گئے، تو سوچو کہ گویا کہ تم نے اپنے ہاتھوں اپنے ان لاڈلوں کو اور پیاروں کو اور محبوبوں کو گویا کہ اللہ کے عذاب کے حوالے کیا، اس عذاب کے کہ جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر، اور پھر اس پر مامور ہیں ایسے فرشتے، علیہا ملائکۃ، ایسے فرشتے ہیں جو اس پر مامور ہیں، غلاظ، ان کے دل بڑے سخت ہیں، وہ پسیجیں گے نہیں، پھر جس کو جس عذاب کا حکم ملے گا وہ عذاب اسے دیتے رہیں گے، کوئی نالہ و شیون، کوئی ہاؤ ہو، کوئی فریاد، کوئی فغاں وہ ان کے دل پر اثر نہیں ڈال سکے گی اور ان کے اندر نرمی پیدا نہیں کر سکے گی۔ غلاظ شداد، غلاظ کا لفظ آگے بھی آئے گا اس سورہ مبارکہ میں، وغلظ علیہ، غلظت کہتے ہیں وہ دل کی سختی، اور شدید مزاج کی تندی، وہ فرشتے جو معبور ہیں جہنم پر، یہ تمام فرشتوں کی بات نہیں کی جا رہی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ جن فرشتوں کو معمور کیا گیا ہے جہنم پر سزا دینے کے لیے، جیسے آپ کو معلوم ہے اس دنیا میں جلاد جو پھانسی دینے کے لیے جس کی ذمہ داری ہی یہ ہے کہ پھانسی دے، تو ظاہر بات ہے کہ اس کے مزاج میں درستی اور سختی ہونی چاہیے، اس کا دل جو ہے وہ نرم اگر ہوگا تو وہ کیسے پھانسی دے گا، تو تصور کیجئے اس جلاد کا جو کبھی تلوار سے گردن اڑایا کرتا تھا، اور آج بھی سعودی عرب میں تو وہ شکل کی جاتی ہے، اب ان کے دلوں کے اندر کتنی سختی ہوگی۔ تو وہ فرشتے جو جہنم پر معمور ہیں، غلاظ شداد، لا یعصون اللہ ما امرهم، یہ حصہ وہ تھا جس کے بارے میں نے کہا تھا کہ ذرا قدر مزید وضاحت کی ضرورت ہے، میں نے فرشتوں کے بارے میں یہ وضاحت کر دی تھی پچھلی نشست میں کہ وہ نوری مخلوق ہیں، لیکن وہ نور یہ نور نہیں جس سے ہم واقف ہیں، ہم جس نور کو جانتے ہیں یہ نار سے وجود میں آیا ہے، یہ جو آج ہماری لائٹ ہے، اس کی جو ریز ہیں سورج کی جو ہم تک پہنچ رہی ہیں، یہ تو وہاں جو بھی ایک عمل تحریک جاری ہے، بہت بڑا الاؤ ہے آگ کا، اور ایسی آگ جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے، اس لیے کہ تو وہ ملینز اور ملینز آف ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے وہ اس کے درجہ حرارت ہے، وہ جو وہاں سے روشنی آ رہی ہے اس کا مادہ جو ہے وہ تو در حقیقت آگ ہے، ایک نور وہ تھا جو بگ بینگ سے قبل اس کائنات میں تھا، اللہ تعالیٰ کے امر کن نے جو پہلی شکل اختیار کی ہے وہ خنک نور کی تھی، ایک ٹھنڈا نور، ایسا نور جس میں حرارت نہیں تھی، وہ نور تھا خنک نور، اس نور سے پیدائش ہوئی ہے فرشتوں کی، اور اسی نور سے تخلیق ہوئی ہے انسانی ارواح کی، یہ دو مخلوقات وہ ہیں کہ جو اس نور سے پیدا کی گئی، باقی اس نار سے پیدا کیے گئے ہیں جنات، اور پھر جب یہ نار ٹھنڈی ہوئی ہے اور ہمارا زمین کا یہ کرہ جو ہے کرہ ارضی، یہ بھی آگ کا ایک انگارہ تھا، جیسے انگارہ جو ہے جب ٹھنڈا ہوتا ہے اس پر راکھ کی ایک تہ آ جاتی ہے، اسی طرح کی یہ تہ ہے کرسٹ آف دی ارتھ جس کو ہم کہتے ہیں، یہ مٹی اور ریت وغیرہ جو بھی کچھ ہے تو کرسٹ آف دی ارتھ ہے، اس کرسٹ آف ارتھ سے پھر جو تخلیق ہوئی ہے حیوانات کی، عالم نباتات کی، پھر انسان کی، تو یہ خاکی مخلوقات ہیں، تو یہ تین ہیں بنیادی طور پر جو مکلف مخلوق ہیں دنیا میں، ویسے تو چاند اور سورج اور ستارے اور گیلیکسیز یہ سب اللہ کی مخلوقات ہیں، لیکن یہ کہ جو مکلف ہیں، رسپانسیبل ہیں، جن کو حکم دیا جاتا ہے اور پھر جواب دہی ہوگی، وہ تین ہیں، فرشتے ہیں اور جنات ہیں اور پھر یہ انسان ہیں، لیکن ان میں یہ فرق ذہن میں رکھیے کہ فرشتے، ان پر اس قدر غلبہ ہے خیر کا، اور وہ چونکہ اس کائنات کے اصل حقائق سے اتنے مطلع ہیں، اتنے قریب ہیں کہ ان میں شر کا کوئی امکان نہیں ہے، معصیت کا کوئی امکان نہیں، لا یعصون اللہ ما امرهم، وہ نہیں معصیت کا ارتکاب کرتے اللہ کے لیے، جو بھی حکم دیتا ہے اللہ، یفعلون ما یؤمرون، وہ کرتے ہیں، جبکہ جنات کے اندر معاملہ یہ ہے کہ ان کے اوپر معصیت کا غلبہ ہے، آگ سے ان کی تخلیق ہوئی ہے، لہذا ان میں جو بھی ان کا مادہ تخلیق ہے اس کی مناسبت سے ان کے اوپر شر کا غلبہ ہے، لیکن اگرچہ ان میں نیک بھی ہیں، بھلے بھی ہیں، لیکن وہ اپنی سرشت کے اعتبار سے اقرب ہے، اس حدت کی وجہ سے جو ان کے مزاج میں ہے وہ برائی سے قریب تر ہے، جبکہ یہ زمینی مخلوق جو ہے انسان، اس کے اندر چونکہ یہ مٹی سے پیدا کی گئی ہے، اب اس کے اندر بھی اگرچہ خیر کا بھی امکان ہے، شر کا بھی امکان ہے، لیکن اپنی خلقت کے اعتبار سے اسے خیر سے قریب تر ہونا چاہیے، پھر اس میں وہ روح ہے جو اس کو در حقیقت اس میں ایک ڈیوائن اسپارک کی حیثیت رکھتی ہے، یہ اس کا ایک گائیڈنگ پرنسپل، گویا کہ اس کے اپنے اندر جو ہے وہ انٹرنزک اس کے لیے رڈار موجود ہے جو اسے صحیح رخ کی طرف جو ہے لے کر جانے والا ہے، تو اس کو ذہن میں رکھیے کہ فرشتوں کے بارے میں وہ اللہ کے حکم سے سرتابی نہیں کرتے، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، اس میں ذرا اختلاف ہے بعض حضرات کے نزدیک،
کہ آیا ان کے اندر اختیار بھی ہے یا نہیں۔ اکثر و بیشتر تو رائے یہ کہ ان میں اختیار ہے ہی نہیں، وہ مجبور محض ہے، وہ جو حکم ملتا ہے، جیسے کہ ایک مشین ہے، اس مشین کا کوئی اختیار نہیں ہے، بٹن دبا دیا گیا، وہ مشین تو اس کے مطابق حرکت کرے گی، اس کا کوئی اپنا چوائس نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ بعض حضرات کی رائے یہ کہ ایسی بات نہیں ہے، فرشتے صاحب تشخص وجود ہیں، ان کی اپنی ایک پرسنالٹی ہے، ان کی اپنی ایک شخصیت ہے، اس اعتبار سے امکان موجود ہے، لیکن وہ کرتے نہیں، غلبہ اتنا ہے۔ اب ظاہر بات ہے ہماری نگاہوں کے سامنے اگر یہ حقائق منکشف ہو جائیں اور جنت اور دوزخ جو ہے ہماری آنکھوں کے سامنے آ جائیں، تو کون ہوگا؟ بڑے سے بڑا ابو جہل بھی پھر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی جرت نہیں کرے گا۔ تو وہ حقائق ان پر اس طرح روشن ہیں، اور حقائق کونیہ جو ہیں، کائنات کے اصل بنیادی حقائق، وہ ان پر اس درجے منکشف ہیں، اور وہ ان سے اس قدر قریب ہیں کہ ان پر خیر کا ایسا غلبہ ہے کہ لا یعصون، وہ معصیت نہیں کرتے، نافرمانی نہیں کرتے۔ لیکن یہ کہ بعض حضرات کے نزدیک ہے کہ نہیں کر سکتے، کرتے اور کر سکتے میں فرق ہے، یہ اختلاف جو ہے علمی ہے، یہ برقرار رہے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ میرا اپنا ذاتی رجحان بھی ادھر ہے کہ اس میں کر سکتے والی بات نہیں ہے، بلکہ کرتے نہیں۔ لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، کسی بھی حکم سے سرتابی نہیں کرتے۔ ویفعلون ما یؤمرون، اور کرتے ہیں وہی کچھ جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد فرمایا یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، جب یہ فرشتے عذاب دیں گے یا جب لوگوں کو جہنم میں جھونکا جائے گا، داخل کیا جائے گا، تو اب جو بھی نالہ و فریاد اس وقت ہوگی، اور جو بھی نالہ و شیون ہوگا، جو بھی معذرتیں کریں گے، معافیاں مانگیں گے، کہا جائے گا اے کافرو، اے انکار کرنے والو، اے ناشکرو، اب آج بہانے مت بناؤ، آج تمہارا کوئی بہانہ جو ہے اس کی شنوائی نہیں ہوگی، آج تمہارا کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا۔ لا تعتذروا اليوم، آج تو جزا کا دن ہے، امتحان کا عرصہ دنیا میں تھا جو تم بتا آئے، اس مہلت کو تم ضائع کر آئے۔ لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، اب تو تمہیں جو کچھ جزا میں دیا جا رہا ہے، تجزون یہ مضارع مجھول کا صیغہ ہے، تمہیں جو جزا میں دیا جا رہا ہے وہ وہی کچھ ہے، ما کنتم تعملون، جو کچھ کے تم کرتے رہے تھے۔ یہ ذرا نوٹ کر لیجئے، قرآن مجید میں دو اسلوب آتے ہیں، ایک تو بما کنتم تکسبون، جو کچھ تمہیں دیا جا رہا ہے وہ بسبب اس کے ہے جو تم نے کمایا ہے، اور ایک ہے تجزون ما کنتم تعملون، بڑا باریک فرق ہے اس میں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ نے ایک جرم کیا تھا، اس جرم کی ایک سزا معین ہے، پینل کوڈ ہے پاکستان کا، پاکستان پینل کوڈ پی پی سی کی دفعہ فلاں کے تحت، اب آپ قابل گرفت تھے، آپ کو یہ سزا دی جا رہی، آپ نے چوری کی تھی، اتنے مہینے کی سزا ہے۔ ایک یہ ہے کہ وہی جو جرم ہے وہی شکل بدل کر آپ کے سامنے آ جائے۔ در حقیقت ہمارے یہ اعمال، چاہے وہ نیکی کے اعمال ہو اور چاہے وہ بدی کے اعمال، ان کی ایک معنوی حقیقت ہے جس کو اس وقت ہم نہیں دیکھ سکتے، ہمارے سامنے تو ان کا ظاہری جو بھی ایک محسوس صورت ہے وہ آتی ہے، لیکن ہر شے کی ایک معنوی حقیقت ہے، اور قیامت کے دن حقیقت میں وہ معنوی جو حقیقت ان کی ہے وہی سامنے آ جائے گی۔ تو گویا کہ وہی کچھ تمہیں بدلے میں دیا جا رہا ہے جو کچھ تم کر کے لائے، صرف یہ کہ اس کی اصل حقیقت، جیسے آپ کہیں کہ کونین کی گولی ہے لیکن شوگر کوٹیڈ ہے، اس وقت تو آپ آرام سے منہ میں رکھے ہوئے اسے اور وہ میٹھی لگ رہی ہے، لیکن یہ کہ اگر کچھ دیر تک آپ منہ میں رکھیں گے تو ظاہر ہو جائے گی کہ اس کے اندر جو تلخی ہے، کڑواہٹ ہے، وہ اپنے آپ کو ظاہر کر دے گی۔ تو تمہارے یہ اعمال جو اس دنیا میں تم کر رہے ہو، بدی کے اعمال، حقیقت میں یہ آگ کے انگارے ہیں۔ اسی لیے فرمایا گیا ہے مَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ إِلَّا نَارًا، الفاظ صحیح یاد نہیں آ رہے، سورہ نساء کے آغاز میں آیت آئی ہے، جو لوگ یتیموں کا مال ہڑپ کرتے ہیں ناجائز طور پر، وہ اپنے پیٹوں میں انگارے بھر رہے ہیں۔ وہ انگاروں کا انگارہ ہونا اس وقت ظاہر نہیں ہو رہا، وہ شوگر کوٹڈ ہیں، انسولیٹڈ ہیں، لیکن وہ آگ ان کے اندر موجود ہے، جو کچھ اپنے پیٹ پہ تم ڈال رہے ہو، در حقیقت اس دن وہ اوپر کی شوگر کوٹنگ اتر جائے گی، وہ انسولیشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس کی اصل حقیقت تلخی جو ہے وہ ظاہر ہو جائے گی۔ تو یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، کوئی تم پر زیادتی نہیں ہے، کوئی ظلم نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کوئی تم سے انتقام نہیں لے رہا ہے، اور اس انتقام میں کہیں تم پر زیادتی نہیں کر رہا ہے، بلکہ یہ کہ یہ تو جو کچھ تم لے کر آئے ہو وہی تمہارے سامنے آ گیا ہے، تمہارے سامنے آ گیا، تم پر بیت رہا ہے، تم پر وارد ہو رہا ہے، لیکن ہے وہی تمہارے اعمال اور ان کی اصل حقیقت معنوی کہ جو اب ظاہر ہو گئی۔
یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا الیوم انما تجزون ما کنتم تعملون. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا بما کنتم بھی آتا ہے بسبب اس کے جو تم کرتے رہو آج یہ سزا تمہیں دی جا رہی ہے. لیکن زیادہ بلاغت, اور آج میں دیکھ رہا تھا المعجم المفرس میں کہ یہ اسلوب قرآن میں زیادہ آیا ہے, تجزون ما کنتم تعملون, اصل میں تو جو کچھ تم کرتے رہے تھے وہی ہے جو تم پر وارد ہو گیا ہے, اسی کی اصل حقیقت جو ہے ظاہر ہو گئی ہے. اب اس کے بعد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. ابھی میں عرض کر رہا تھا نا کہ قیامت کے دن کہا جائے گا کہ وہ جو مہلت عمل تھی وہ تو دنیا میں تھی, ختم ہو چکی. اب یہاں گویا کہ فوراً متوجہ کیا جا رہا ہے کہ لوگوں ہوش میں آؤ, ابھی وہ مہلت ہے, ابھی جاگ جاؤ, ابھی جب تک موت کا وقت نہیں آ جاتا. وہ حدیثیں میں آپ کو سنا چکا ہوں, معلم یغرغر, جب تک کہ نزع کے آثار شروع نہ ہو جائیں اور یہاں گھنگرو بولنے نہ لگے اس وقت تک توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, تلافی معافات ہو سکتی ہے. وہ حدیث بھی سنا چکا ہوں کہ ایک شخص 99 قتل کر چکا تھا اور اس نے جو ہے ایک اور راہب سے جا کر پوچھا کہ میرے لیے توبہ کی کوئی گنجائش ہے یا نہیں. اس نے کہہ دیا نہیں, اب کوئی موقع نہیں ہے توبہ کا. اس نے اس کو بھی قتل کیا کہ جہاں 99 تھے وہاں 100 سے جو سزا ملنی ہے اس میں اور کتنا اضافہ ہو جائے. تو واقعہ یہ ہے کہ اس سے نا امید نہیں ہونا چاہیے, بلکہ یہ کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے. باز آ باز آ ہرچے ہستی باز آ, گر کافر ہو گیبر ہو بت پرستی باز آ, این درگہ ماں درگہ نومیدی نیست, صد بار اگر توبہ شکستی باز آ. یہ جو درگاہ خداوندی ہے یہ نومیدی کی درگاہ نہیں ہے. ہاں جب قیامت کے آثار شروع ہو جائیں گے اس وقت توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. اسی طرح ہر فرد کی جو انفرادی قیامت سورہ ہے, من مات فقط قامت قیامتہ, جو مر گیا اس کی قیامت تو ہو گئی, اور قیامت کون سی ہوگی, کیا خوب قیامت کا بھی ہوگا کوئی دن اور, اصل دن تو یہی ہے اس لیے کہ مہلت عمل ختم ہو چکی. اس پہلو سے یہ قیامت صغرہ جو ہے جب اس کے آثار شروع ہو جاتے ہیں تو تبھی توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. لیکن جب تک یہ مہلت ہے اسے غنیمت سمجھو. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اہل ایمان رجوع کرو, پلٹو, توبہ کرو اللہ کی راہ, اللہ کی جناب میں. توبتن نصوحا, لیکن یہ توبہ خالص توبہ ہونی چاہیے, خلوص اور اخلاص کے ساتھ تہ دل سے. یہ نون صاد اور ہا کا مادہ جو آتا عربی زبان میں, یہ خلوص کے لیے, کسی شے کا خالص ہونا. العسل الناصح کہا جائے گا اس شہد کو جس کو خوب صاف کر لیا گیا ہو, جالا نکل گیا ہو, موم نکال دیا گیا, جھاگ دور ہو گیا, بالکل اب وہ اصل المصفہ جس کو کہا جائے صاف ہو گیا ہے, اسی کے لیے اصل الناصح بھی کہا جائے. تو اس سے یہ لفظ جب آگے بڑھا ہے, اور وہ حدیث مبارک بڑی اہم ہے, الدین والنصیحہ, دین تو نام ہے خلوص کا. اب اس خلوص کی شکلیں کیا ہوگی, قیل لمن یا رسول اللہ, پوچھا گیا اے اللہ کے رسول یہ بتائیے یہ خلوص کس کے ساتھ, فرمایا للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمت المسلمین وعامتہ. اللہ کے ساتھ خلوص یعنی وفاداری اور اخلاص, اسی طرح اللہ کی کتاب کے ساتھ خلوص اور وفاداری, اللہ کے رسول کے ساتھ خلوص اور وفاداری, اور پھر اہل ایمان جو ہیں ان کے جو امام ہیں ان کے ساتھ خلوص. تنقید ہو تو خلوص سے, ان کی اصلاح کی نیت سے ہو, انہیں کنڈم کرنے کے لیے نہ ہو جو آج کل کی سیاست کا مزاج ہے کہ در حقیقت وہ ساری تنقیدیں جو ہوتی ہیں وہ کنڈم کرنے کے لیے ہوتی ہیں, وہ صرف ان کو لوگوں کی نگاہوں سے گرانے کے لیے, اس لیے کہ آج کی جنگ جو ہے وہ تو جنگ اقتدار ہے, آج کی سیاست کا نام ہی ہے کہ وہ اقتدار کی کشاکش ہے. اس لیے تنقید اگر ہوتی ہے تو وہ تنقید اصلاح کی نیت سے نہیں ہوتی, بلکہ وہ تو چاہتے ہیں کہ ان کی اصلاح نہ ہو, یہ اور برے ہو تاکہ اور لوگوں کی نگاہوں سے گرے تو ہماری حکومت کے لیے امکان پیدا ہو. لیکن یہ کہ اگر آپ ائمت المسلمین, مسلمانوں کے جو امام ہیں, جو سربراہ ہیں, آگے چلنے والے ہیں, ان کے ساتھ خلوص کا معاملہ کریں, جو تنقید بھی ہوگی تو خلوص کے ساتھ ہوگی, اس نیت سے ہوگی کہ ان کی اصلاح ہو جائے, اور اگر انہیں مشورہ دیا جائے گا تو خلوص کے ساتھ دیا جائے گا, اس لیے دیا جائے گا کہ وہ اپنی اصلاح کریں, صحیح راستے پر چلیں. یہ نہیں کہ اگر ہم نے صحیح راستہ انہیں بتا دیا اور وہ صحیح راستے پر آ گئے تو ان کا اقتدار تو اور پختہ ہو جائے گا, وہ تو اور لوگوں کی آنکھوں کی نگاہ کا تارا بن جائے گی. اس اعتبار سے بھلے ائمت المسلمین وعامتہم, اور عام جو مسلمان ہیں, یہاں نوٹ کیجئے کہ ائمت المسلمین کو مقدم رکھا گیا ہے, اس لیے کہ جو ذمہ دار ہیں ان لوگوں کی خرابی اور غلطی وہ ہزاروں لاکھوں تک اس کا نقصان پہنچے گا, اور ان کی اصلاح ہو جائے تو لاکھوں اور کروڑوں تک اس اصلاح کا جو کہ اثرات جو ہیں وہ ممتد ہوں گے, لاکھوں اور کروڑوں انسانوں تک پہنچیں گے.
بہرحال یہ لفظ نصوح جو ہے اس کو یہاں پر اب نوٹ کیجئے، توبہ کرو لیکن توبہ یہ رسمی توبہ نہ ہو، یہ توبہ زبانی کلامی توبہ نہ ہو. آج میں دیکھ رہا تھا امام زمخشری، جنہیں عام طور پر کشاف کے نام سے لوگ جانتے اس لیے کہ انہوں نے اپنی تفسیر کا نام کشاف رکھا ہے، تو صاحب کشاف گرہ کشا ہے، نہ راضی نہ صاحب کشاف. تو چنانچہ ہمارے ہاں یہ جو متقدمین کی تفاسیر ہیں، ایک تو وہ ہیں جو سب تمام تر روایات پر مبنی ہیں، ابن جریر طبری ہے، پھر اس کا خلاصہ جو ابن کثیر ہے، لیکن پھر جو عقلی طور پر تفسیر لکھی گئی ہے، منطقی عقلی طور پر، اس میں امام راضی ٹاپ پر ہے، اور جو عربی گرامر کے اعتبار سے اور کلام عرب کے شواہد کے اعتبار سے قرآن مجید کی تفسیر کی گئی ہے، اس میں چوٹی پر ہیں زمخشری، علامہ زمخشری، اگرچہ معتزلی ہیں، اقلیت پرست ہیں، لیکن یہ کہ بہرحال اہل سنت بھی جہاں کہیں لغت کا معاملہ آ جائے گا، نحو کا معاملہ آ جائے گا، تو مجبور ہے کہ رجوع کریں امام زمخشری کی طرف. تو زمخشری نے لکھا اپنی تفسیر کشاف میں، حضرت علی کا ایک واقعہ رضی اللہ تعالی عنہ، کہ وہ کسی شخص کو دیکھ رہے تھے، تیزی سے وہ ورد کر رہا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، وہ گویا گردان ہو رہی ہے جیسے ہمارے یہاں تسبیح ہوتی رہتی ہے. تو انہوں نے فرمایا یہ توبۃ الکذابین ہے جو تم کر رہے ہو، بڑی سخت اصطلاح ہے، یہ جھوٹوں کی توبہ ہے جو تم کر رہے ہو، یہ توبہ نہیں ہے، توبۃ الکذابین. وہ چونک گیا وہ شخص، اس نے پوچھا پھر مجھے بتائیے وہ سچی توبہ کون سی ہے، توبۃ النصوح کیا ہے. تو وہ سارے شرائط جو میں اس سے پہلے بیان کر چکا ہوں، اس لیے کہ ہمارے اس درس سے متصلاً قبل سورہ فرقان کے آخری رکوع کا درس تھا، اور اس میں جو قرآن کے بنیادی اور جو حکیمانہ مضامین ہیں ان میں یہ توبہ کا مضمون آ چکا ہے، اس کی شرائط کیا ہیں. الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، جو توبہ کرے، اپنے ایمان کی تجدید کرے، ایمان کو تازہ کرے، اثر نو ایمان لائے اور عمل کرے اچھے عمل، یہ تین گویا کی شرطیں تو قرآن مجید کی نص سے ثابت ہو گئی، لیکن مختلف احادیث سے علماء نے چار شرائط بیان کی ہیں. ایک یہ ہے کہ آدمی میں سچی پشیمانی ہو، دل میں حقیقی پشیمانی، جس کو انفعال کہا اقبال نے، کہ قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، ایک پشیمانی، ایک شرمساری کی کیفیت ہو، پیشانی جو ہے ارقالود ہو جائے، یہ کیفیت، یہ شرط اول ہے. نمبر دو، عزم مصمم ہو کہ اب یہ کام دوبارہ نہیں کروں گا، کسی صورت نہیں کروں گا. نمبر تین، اس کو بالفعل چھوڑے اس کام کو. اور نمبر چار، اگر وہ حقوق العباد سے متعلق ہے تو تلافی کرے یا معافی حاصل کرے، اس لیے کہ حقوق العباد کے کوتاہیوں کو اللہ معاف نہیں فرمائے گا، وہ تو حق العبد ہے، اسی سے متعلق ہے، یا تو وہ معاف کر دے یا اس کی کوئی دنیا میں آپ تلافی کر دیں، فوت ہو گیا ہے تو اس کی طرف سے صدقہ کریں، خیرات کریں، استغفار کریں، اور ورنہ پھر قیامت کے دن وہ تو لین دین ہو کر رہے گا، ڈیبٹ کریڈٹ وہاں ہو جائے گا، آپ کی نیکیاں اس کے سپرد کی جائیں گی، اس لیے کہ وہاں کی کرنسی یہی ہے، وہاں کوئی سونا اور چاندی آپ کے پاس نہیں ہوگا لین دین کے لیے، کرنسی یہی ہے، آپ کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی. اور جہاں تک فرمایا گیا ہے، وہ حدیث بڑی پیاری ہے کہ حضور نے ایک مرتبہ صحابہ سے سوال کیا، تدرون من المفلس، کیا آپ لوگ جانتے ہیں مفلس کسے کہتے ہیں، کون ہوتا ہے مفلس؟ صحابہ حیران ہوئے، میں نے بارہ عرض کیا یہ حضور کا بڑا ایک فطری طریقے تعلیم اور تلقین تھا، پہلے سوال کیا اور سوال ایسے انداز سے کیا کہ لوگ چونک جائیں کہ آپ نے کیا پوچھا ہے، مفلس ہر شخص جانتا ہے، جس کے پاس پیسہ نہ ہو، دولت نہ ہو، مفلس ہے. اتدرون من المفلس، جواب دیا، المفلس عندنا من لا درہم لہ ولا دینار. حضور ہمارے نزدیک تو مفلس وہی ہے جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے، روپیہ پیسہ نہیں ہے، دولت نہیں ہے، سونا چاندی نہیں. فرمایا نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن جب حاضر ہوگا، یہ بچوں کو ذرا سنبھال کے رکھا کیجئے اس طریقے سے، یہ آئندہ کے لیے اس کی احتیاط برتیں آپ. میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن آئے گا تو بہت سی نیکیوں کی گٹھڑیاں تو لے کر آئے گا، لیکن یہ کہ بہت سے دعوے دار جمع ہو جائیں گے، کوئی شخص کہے گا اس نے میرا مال ہڑپ کیا تھا، وقت شتم حاضہ، وقت عقل مال حاضہ، فلاں شخص کا مال ہڑپ کر گیا تھا، فلاں کو گالی دے دی تھی، فلاں پر تہمت لگا دی تھی، فلاں کے ساتھ کچھ اور زیادتی کی تھی، سب دعوے دار آ جائیں گے، کسی کو اس کی نمازیں دے دی جائیں گی، کسی کو اس کو روزے دے دیے جائیں گے، کسی کو کچھ اور نیک اعمال دے دیے جائیں گے، یہاں تک کہ اس کی نیکیاں تو ختم ہو جائیں گی لیکن دعوے دار باقی ہوں گے. پھر ان کے بد اعمال، ان کی برائیاں، ان کے جرائم، ان کی معصیتوں کی گٹھڑیاں جو ہیں، اب کس کی پیٹھ پر لدنی شروع ہوں گی،
یہاں تک کہ وہ ان کی معصیت معاصی کے بوجھ تلے دب کر جہنم میں جھونک دیا جائے گا۔ یہ ہے مفلس میری امت۔ تو یہ تو چار شرائط ہوئی کہ جو عام طور پر بیان ہوتی ہیں، لیکن وہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اضافی شرط بیان کی کہ توبہ کے سچے ہونے اور صادق ہونے کی ایک دلیل اور اس کا ایک ثبوت یہ ہوگا کہ اب تم اپنے نفس کو اللہ کی اطاعت میں اسی طرح گھلاؤ جیسے کہ وہ معصیت میں لطف لیتا رہا ہے۔ جب تک یہ علاج نہیں کرو گے اس کا، در حقیقت توبہ کا حق ادا نہیں ہوگا۔ تمہارے اس نفس نے بڑی لذتیں لی ہیں، بہت اس نے مزے اڑائے ہیں اس معصیت میں، اب ذرا اس کو سزا بھی دو، اس کو اس کا مزہ چکھاؤ، اس کو گھلاؤ اب اس طاعت میں، نیکی میں، عبادات میں، خیر میں۔ تو یہ حضرت علی کی طرف سے یہ اضافی بات ہے کہ جو اس روایت میں آئی ہے جو امام زمخشری لائے ہیں کشاف میں۔ تو نوٹ کیجئے کہ توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ اور یہاں میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا کہ اس سورہ مبارکہ کا عمود کیا ہے، یہ ہم پہلے معین کر چکے ہیں۔ نرمی مطلوب ہے، پسندیدہ ایک حد تک، ایک حد تک تو نرمی جو ہے تربیت کے لیے بھی ضروری ہے۔ اگر آپ سختی میں بھی زیادہ ہو جائیں گے تو تربیت کا حق ادا نہیں ہوگا، بلکہ ایک ریئیکشن اور ایک بغاوت، ایک ریولٹ پیدا ہونے کا اندیشہ ہے۔ بڑا مشکل ہے اصل میں، یہ اعتدال کا معاملہ آسان نہیں ہے۔ یہ وہی بات ہے جو بارہا میں نے عرض کی ہے کہ اس دنیا میں بھی انسان پل صراط پر سے گزر رہا ہے۔ وہ پل صراط جو ہے، جس کا ذکر اگلی آیت میں آئے گا، اسی آیت میں آئے گا آگے چل کر، وہ پل صراط جسے ہم کہتے ہیں محاورے میں اور عرف عام میں کہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے، اس پر سے گزرنا ہوگا، جو گزر جائے گا وہی جنت میں داخل ہوگا۔ تو واقعہ یہ کہ اس دنیا میں بھی مختلف اعتبارات سے ہم پل صراط پر ہیں، ذرا ادھر جھکتے ہیں، ذرا سختی زیادہ ہو گئی تو اولاد میں ریولٹ ہو گئی، رد عمل ہو گیا، بغاوت ہو گئی، ذرا نرمی زیادہ ہو گئی، لاڈ پیار زیادہ ہو گیا، وہ اس کی وجہ سے بگڑ گئی۔ بڑا مشکل ہے، لیکن انسان اپنی حد تک کوشش کرے، ان حقائق کو سمجھے کہ اعتدال اور توازن ہے ہر معاملے میں جو مطلوب ہے، نرمی بھی اتنی زیادہ نہ ہو جائے، نہ دوسروں پر، نہ خود اپنے اوپر۔ تو یہ معاملہ جو ہے، بعض حضرات کہتے ہیں اور بہت خوبصورتی سے کہتے ہیں کہ انسان اپنے آپ کو رعایت دینے میں بڑا سخی واقع ہوا ہے، اپنی غلطیوں کی توجیہ کرنے میں بڑی ذہانت کا ثبوت دے گا، اپنے لیے معذرتیں تراش کرنے میں، اپنے ریشنلائز کرنے کے لیے اپنے اعمال کو، یہ سبب ہے، یہ وجہ ہے، یہ ہے اس کے اندر اصل، اس کی توجیہ یہ ہے، تو اپنے آپ کو اپنی غلطیوں کو کنڈون کرنے میں، رعایت دینے میں انسان بڑا سخی ہے، اور دوسروں پر تنقید کرنے میں بڑا جری ہے۔ اس کو کوئی رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا دوسرے شخص کو، اسے تو کانٹے کی تول تولے گا، لیکن اپنا معاملہ جب آ جائے گا تو رعایتیں کرے گا۔ یہ آیت در حقیقت اس کی نفی کر رہی ہے کہ جیسے کہ فرمایا تھا قو انفسکم واہلیکم، پہلے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے نفس کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو بھی یہ ناجائز رعایتیں نہ دو، اپنے ساتھ بھی حد سے زیادہ نرمی نہ برتو، اس کو ڈھیل مت دو، اس منہ زور گھوڑے کو بھی لگام دینے کی ضرورت ہے۔ اور اگر خطا ہوتی رہی ہے، اگر اس سلسلے میں کوتاہی ہوتی رہی ہے، تو جب تک موقع ہے اس کو غنیمت سمجھتے ہوئے فوراً رجوع کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، پلٹو، رجوع کرو۔ اب ظاہر بات ہے، جیسے کہ میں نے جو گزشتہ درس تھا اس میں عرض کیا تھا کہ ازواج مطہرات کے ذکر میں جو صفات آئی تھی، تو اس میں تائے بات درمیان میں لایا گیا لفظ۔ یہ توبہ جو ہے، یہ کوئی ایک مرتبہ کرنے کا کام نہیں، یہ تو مسلسل عمل ہے، خود احتسابی، کنٹینیوس ایک ہونا چاہیے عمل، ہر وقت انسان اپنا جائزہ لے، ہر رات کو سونے سے پہلے، اس سے پہلے کہ آنکھ بند ہو اور نیند آ جائے، نیند کا غلبہ ہو جائے، آدمی اپنا جائزہ لے لے، آج میں نے کیا کچھ کیا ہے، کیا کوتاہیاں ہوئی ہیں، کیا خطائیں ہوئی ہیں، اپنا حساب کتاب کر کے، بیلنس شیٹ جو ہے اس کا اندازہ کر کے پھر سوئے۔ اور احتساب نفس جو ہے، یہ تسلسل کے ساتھ ہوتا رہے، خطاؤں کا جو ہے انسان اپنا ادراک کرے، اعتراف کرے، اور پھر یہ کہ اس کے لیے توبہ مسلسل جاری رکھے۔ تو اس لیے فرمایا ہے کہ قو انفسکم واہلیکم نارا اور توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، پلٹو، رجوع کرو، لوٹو، توبہ کرو اللہ کی جناب میں، لیکن خلوص کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ۔ یہ توبۃ الکذابین نہ ہو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ کے مطابق، بلکہ یہ توبۃ النصوح ہو، پاک، صاف، خلوص کے ساتھ، تہ دل سے۔ عسا ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، ہو سکتا ہے، امید ہے، توقع کی جا سکتی ہے
یہاں پہ یقین نہیں دلایا، اس لیے کہ انسان کے اوپر ایک خوف کا غلبہ اس اعتبار سے رہنا چاہیے، باما بین الخوف والرجا، خوف بھی برقرار رہے امید بھی برقرار رہے. اگر خوف بالکل ختم ہو جائے گا تو بھی بکٹ ہو جائے گا، تو بھی اس کی لگام ڈھیلی پڑ جائے گی. تو عسا کہا ہے، امید رکھو اگر تم توبہ کرو گے. عسا ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، تو تمہارا رب دور کر دے گا تم سے تمہاری برائیوں کو. یہ سورۃ تغابن میں آ چکا ہے. تکفیر سیئات کے معنی کیا ہیں؟ نامہ اعمال سے بھی برائیوں کے دھبے دھو دیے جائیں گے، اور دامن کردار پر بھی جو برے داغ ہیں ان کو صاف کر دیا جائے گا. یہ گویا کہ تکفیر دور کرنا، ہٹا دینا، چھپا دینا، دبا دینا، اس کے آثار کو زائل کر دینا، اس کے اثرات کو معدوم کر دینا. آثار ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور داخل کرے گا تمہیں ان باغات میں جن کے نیچے یا جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، جس دن کہ اللہ رسوا نہیں کرے گا اپنے نبی کو اور ان کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے. یعنی اس روز سب کے لیے رسوائی ہے سوائے ان لوگوں کے کہ جو اہل ایمان ہے، اور نبی تو ظاہر بات ہے کہ ہم اہل ایمان میں ان کے جو ہیں گلے سرسبد ہیں، ان کے سر خیل ہیں، ان کے سردار ہیں، اول المومنین ہیں. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمومنون، سب سے پہلے ایمان لانے والے تو نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس روز در حقیقت اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے اپنے اخلاق پر یہاں اور اپنے اصل کردار پر پردے ڈالے ہوئے، خوشنما تقویٰ کے لبادے پہنے ہوئے ہیں، اور لیکن یہ کہ اندر سے کردار ان کا گھناؤنا ہے، اس روز پردہ دری ہو جائے گی، اس روز حقیقت منکشف ہو جائے گی. اس روز جو ہے یوم تبل السرائر فما لہ من قوت ولا ناصر، اس روز تو جو چھپی ہوئی چیزیں ہیں وہ جانچ لی جائیں گی. وحصل ما فی الصدور، اور جو کچھ سینوں کے اندر چھپا ہوا ہے وہ بھی نکال لیا جائے گا. تمہارے ارادے، تمہارے عزائم، تمہاری امنگیں، تمہاری نیتیں سب کھول کر سامنے لے آئی جائے گی. تو کتنی بڑی رسوائی ہوگی. لا تخزنا یوم القیامہ، یہ الفاظ اس دعا میں بھی آئے ہیں جو سورہ آل عمران کے آخری آیات کا جو درس ہے ہمارا حصہ دوم میں ایمان کے مباحث میں. لا تخزنا یوم القیامہ، پروردگار قیامت کے دن کی رسوائی سے بچائیے. اللہم اجرنا من خزی الدنیا والآخرہ، اے اللہ ہمیں اس دنیا کی رسوائی سے بھی بچا اور آخرت کی رسوائی سے بھی بچا. اور ظاہر بات ہے کہ آخرت کی رسوائی تو بہت بڑی رسوائی ہے. دنیا میں تو رسوائی جو ہے وہ عارضی رسوائی ہے اگر ہو بھی جائے، لیکن یہ ہے کہ آخرت کی رسوائی وہ بہت بڑی رسوائی ہے. تو فرمایا یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ نورهم یسعى بین ایدیہم و بے ایمانہم. ایک بات تو یہ نوٹ کر لیجیے کہ یہ مضمون جو ہے کہ ان کا نور دوڑتا ہوگا ان کے آگے اور ان کے داہنی جانب، ان کے سامنے اور ان کے داہنی جانب. یہ الفاظ سورہ حدید میں بھی آئے ہیں. سورہ حدید ان مدنی صورتوں میں، یہ جو گروپ ہے 10 مدنی صورتوں کا جو گلدستہ ہے قرآن حکیم میں، اور جن میں المسبحات جو ہیں وہ بڑی امتیازی اہمیت کی حامل ہے. پہلی سورت سورہ حدید ہے اور آخری یہ سورہ تحریم ہے، اگرچہ مسبحات میں سے آخری سورہ تغابن ہے، لیکن جو مدنی صورتوں کا یہ 10 کا گروپ ہے اس میں سے پہلی جو ہے سورہ حدید اور آخری سورہ تحریم، اور یہ مضمون مشترک ہے اول و آخر میں. جیسے کہ یہاں فرمایا ہے نورهم یسعى بین ایدیہم و بے ایمانہم، یہ نور کون سا ہوگا؟ چونکہ آج ہی میں واضح کر چکا ہوں کہ انما تجزون ما کنتم تعملون، جب اہل جہنم سے یہ کہا جائے گا کہ جو سزائیں تمہیں مل رہی ہیں یہ تمہارے اپنے اعمال ہیں، صرف یہ کہ دنیا میں یہ شوگر کوٹڈ تھے، انسولیٹڈ تھے، آج ان کی حقیقت سامنے آ گئی. اسی طرح دنیا میں ایمان اور اعمال صالحہ بھی در حقیقت ایک نور کے حامل ہیں. ایمان ایک نور ہے، قلب کے اندر نور ہے. یہ جیسے کہ ہم سورہ نور کی وہ آیات نور پڑھ چکے ہیں، کمشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ، یہ نور ہے. تو یہ جو نور ہے یہ یہاں تو نظر نہیں آ رہا، قیامت کے دن یہ ظاہر ہو جائے گا. اسی طرح ہر نیکی جو ہے، ہر عمل صالح، یہ نورانی ہے، اس میں ایک نور ہے، یہاں تو نظر نہیں آ رہا، قیامت میں وہی ظاہر ہو جائے گا. تو جب وہ نور ظاہر ہوگا ایمان کا، جس کا محل جو ہے وہ قلب ہے، اس کی روشنی آگے پڑے گی، اور جو داہنی ہاتھ جو ہے یہ کاسب اعمال ہے. اسی لیے بے ایمانہم، دونوں جگہ پر یہی ہے نورهم یسعى بین ایدیہم و بے ایمانہم،
ان کا نور دوڑتا ہوا ہوگا ان کے سامنے اور ان کے داہنی جانب. داہنی جانب اس لیے کہ داہنا ہاتھ جو ہے یہ کاسب اعمال ہے، نیکیوں کا، بھلے کاموں کے لیے کمانے والے ہاتھ، جو ہمارے ہاں شریعت میں بھی رکھ دیے گئے. ویسے تو یہ کہ بہت سی نیکیاں دونوں ہاتھوں سے کمائی جاتی ہیں، لیکن یہ کہ یہ تفریق کی گئی ہے کہ کچھ اور کاموں کے لیے بایاں ہاتھ جو ہے مختص کر دیا گیا ہے، اور اچھے کاموں کے لیے، خیر کے کاموں کے لیے داہنا ہاتھ جو ہے اسے خصوصی طور پر جو ہے نمایاں کیا گیا ہے. تو اعمال صالحہ کی روشنی، اس کا نور یہ داہنی طرف ظاہر ہوگا، اور جو ایمان کا نور ہے وہ سامنے کی طرف ظاہر ہوگا اور یہ دوڑتا ہوا ہوگا. اس میں جو اصل نقشہ کھینچا گیا ہے وہ وہی میدان حشر کے پل صراط کا ہے. اگرچہ اس معنی میں تو یہ لفظ قرآن مجید میں کہیں صراحت کے ساتھ تو نہیں آیا، لیکن یہ دو مقامات اور تیسرا مقام سورہ مریم میں ہے، اس میں بات واضح کی گئی ہے. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، ہر انسان کو جہنم کے اوپر سے گزرنا ہے، اور اس لیے گزرنا ہے کہ ہر شخص جو اس میں نہیں بھی گرنے والا، جو صاحب ایمان ہے، جو اسے بچا کر جنت میں داخل کر دیا جائے گا، وہ بھی دیکھ لے کہ کس شے سے اللہ نے مجھے بچایا ہے. اس لیے کہ تورف الاشیاء بے ازدادہا، کسی نعمت کی قدر و قیمت جو ہے وہ اس کے تقابل سے، اس کے مقابل کی شے جو ہے اس کے کنٹراسٹ سے ظاہر ہوتی. تو ام منکم الا واردھا کان علی ربک حتما مقضیہ، یہ تو رب کی طرف سے فیصلہ ہے، ہر ایک کو گزرنا ہے. تو تصور سے ہی ہم دیکھ سکتے ہیں اس وقت کہ یہ کوئی میدان حشر میں کوئی ایسی ایک مرحلہ ہے، ایک منزل ایسی بھی ہے اس کی، کہ جو مسلمان دنیا میں کہلاتے ہیں، کافروں کو نہیں گزارا جائے گا اس پر سے، اس پل صراط پر سے وہی گزارے جائیں گے جو دنیا میں مسلمان سمجھے جاتے تھے. لیکن گویا کہ یہ ایک چھلنی ہے جو لگے گی وہاں، کہ جب اس پل کے اوپر سے گزریں گے اور گھپ اندھیرا ہوگا، بڑا تنگ راستہ، اور وہ جہنم کے اوپر ہے، اس وقت روشنی ظاہر ہوگی اہل ایمان کے، ایمان کی روشنی ان کے آگے آگے، ان کے داہنے اعمال، داہنی طرف ان کے اعمال صالحہ کی روشنی، اور وہ اس روشنی میں وہ راستہ طے کر جائیں گے. جبکہ جن کے پاس، جن کے سینے نور ایمان سے خالی تھے، انہیں وہ نور نہیں ملے گا، اعمال صالحہ سے محروم رہے ہیں، اور سیئات میں اور تعیشات میں اور لذتوں میں اور سینسول گریٹیفیکیشن ہی میں پوری زندگی گزار کر آئے ہیں، تو وہاں کچھ نہیں ہوگا، وہ وہاں ٹھوکریں کھاتے ہوئے گریں گے جہنم کے اندر. یہ نقشہ مزید وضاحت کے ساتھ وہاں زیادہ تفصیل کے ساتھ سورہ حدید میں آئے گا، جو ہمارے اس منتخب نصاب کا آخری درس ہے، تو تفصیل زیادہ اس کی وہاں آئے گی. یہاں نقشہ کھینچ دیا گیا، اور یہ میں وہاں بار اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اور زیادہ تفصیل سے سورہ حدید میں عرض کروں گا انشاءاللہ، کہ حضور نے فرمایا ہے کہ یہ روشنی ایک جیسی نہیں ہوگی، بلکہ جتنی نور کی، جتنی ایمان کی گہرائی اور گیرائی ہے، اتنا ہی وہ نور ایمان زیادہ شدت کے ساتھ ظاہر ہوگا. جتنے اعمال صالحہ کی مقدار زیادہ ہے، اتنی ہی زیادہ مقدار میں وہ روشنی داہنی طرف ظاہر ہوگی. چنانچہ حضور نے فرمایا کہ بعض لوگوں کو جو نور اس روز ملے گا، وہ اتنا ہوگا کہ مدینے سے اس کی روشنی صنعاء تک پہنچ جائے گی، اور بعض لوگوں کو صرف اتنا ملے گا کہ ان کے قدموں کے آگے روشنی ہو جائے گی، جس کو میں عرض کیا کرتا ہوں جیسے ٹارچ کسی کو مل جائے، پگڈنڈی پر سے گزرنا ہو اور گھپ اندھیری رات ہو، اس وقت وہ ٹارچ بھی بڑی غنیمت ہے. جس کے پاس وہ ٹارچ بھی نہیں ہے، اسے اندازہ ہوگا کہ وہ ٹارچ جس کے پاس ہے وہ کتنی عظیم نعمت ہے، کہ بہرحال وہ راستہ دیکھتا ہوا، بچتا ہوا، کھڈوں سے اور چیزوں سے بچتا ہوا نکل جائے گا، اس پگڈنڈی کا راستہ عبور کر لے گا. تو بہت بڑی نعمت ہوگی ان کو بھی میسر، کہ جن کو اتنی روشنی مل جائے کہ ان کے قدموں کے آگے ہی جو اس سے روشنی ہو جائے. اس اعتبار سے، لیکن یہ کہ اب آپ غور کیجیے، حضرت ابوبکر صدیق کو کتنی روشنی ملے گی، ان کا نور ایمان، ان کے نور اعمال صالحہ کی کیا مقدار ہوگی، خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کی کیا کیفیت ہوگی جو اس وقت ظاہر ہوگا. اب یہاں پر جو ہم جیسے ہوں گے، ٹمٹماتے ہوئے نور لے کر جو جائیں گے، مجھے وہ نظم یاد آ رہی ہے جو علامہ اقبال نے بانگ درا میں کسی انگریزی نظم کی ترجمانی کی ہے، کہ ایک ماں جو اپنے فوت شدہ بچے پر بہت روتی تھی، اس نے خواب دیکھا کہ بچے بہت سے جا رہے ہیں، ان کے ہاتھوں میں چراغ ہے، اس کا بچہ جو تھا اس کا چراغ بجھا ہوا تھا. تو وہ اس نظم کا یہ مضمون ہے، تیرے آنسوؤں نے بجھایا اسے. اسی طریقے سے یہ سمجھیے کہ ہم جو اپنے جو بھی پونجی تھوڑی بہت ہے لے کر جائیں گے، تو شاید وہ ٹمٹماتا ہوا چراغ ہو، وہ بہت ہی ہلکی سی کوئی ٹارچ کی روشنی ہو، اس وقت یہ دعا ہمارے زبانوں پر آئے گی، یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا. وہ کہتے ہوں گے اے رب ہمارے، اتمام فرما دے ہمارے لیے ہمارے اس نور کا.
یہ بھی بڑا تیرا فضل ہے کہ تُو نے ہمیں اتنی روشنی عطا کر دی، لیکن اے اللہ تجھے اختیار حاصل ہے، یہ ہماری اپنے اعمال کی کوتاہیاں ہیں کہ ہمارا یہ نور اس درجے مدھم ہے، اتنا تھوڑا ہے، ناقص ہے، اس میں وہ شدت نہیں ہے۔ آخر دیکھیں گے لوگوں کو کیسے کیسی مقدار میں وہ نور ملے۔ تو بہرحال یہ دعا جو ہے جو اس وقت کرنی ہے، آج بھی ہمیں کرتے رہنا چاہیے، اور اس میں جتنی بھی تلافی کا موقع مل رہا ہے اب اپنے اس نور کو بڑھانا چاہیے، نور ایمان کو بھی اور نور اعمال صالحہ کو بھی۔ بہرحال اس وقت یہ ان کی زبان پر الفاظ ہوں گے، ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا، اے رب ہمارے کامل فرما دے ہمارے اس نور کو، اور ہمیں بخش دے، معاف فرما دے، مغفرت فرما دے، خطاؤں سے درگزر فرما دے۔ ہمارے ان خطاؤں ہی نے تو اس نور کو مدھم رکھا ہے، ہمارے ان گناہوں اور بدعملیوں کی وجہ ہی سے تو ہمارا یہ نور جو ہے اتنا ناقص ہے۔ اگر تو اس کی تلافی فرما دے اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اور اتمام فرما دے ہمارے نور کا، انک علی کل شیء قدیر، تو تجھے اس کا اختیار حاصل ہے، تجھے اس کی قدرت حاصل ہے، تجھے اس کا اختیار حاصل ہے۔ اس اعتبار سے یہ نقشہ ہے کہ جو اہل ایمان کا اس آیت میں کھینچا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ جو بھی مہلت عمل مل رہی ہے اس میں خلوص دل کے ساتھ اللہ کی جناب میں توبہ کریں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔